اگر شوہر اپنی بیوی کو کہے تو مجھ پر حرام ہے تو کیا طلاق ہو جائے گی؟ شوہر نے عورت سے یوں کہا کہ تو مجھ پر حرام ہے، آیا ان الفاظ سے طلاق ہوگی یا نہیں ہوگی؟ طلاق کے الفاظ دو قسم کے ہوتے ہیں، طلاق صریح اور طلاق کے الفاظ صریح اور الفاظ کنایہ۔ تو یہ جو لفظ ہے یہ من وجہن، اس سے یہ صریح الفاظ ہے، اور من وجہن یہ طلاق بائن کے زمرے میں آتا ہے، یعنی وقوع کے اعتبار سے تو یہ لفظ صریح ہے اور حکم کے اعتبار سے اس سے طلاق بائن ہوگی۔ یعنی اگر کسی شخص نے اپنی زوجہ کو یہ کہہ دیا کہ تو مجھ پر حرام ہے، تو اب اس سے اس کی نیت نہیں پوچھی جائے گی، وقوع کے اعتبار سے اس کا حکم الفاظ صریح کا ہے، تو فوراً اس سے طلاق کا حکم ہو جائے گا۔ اور اب جو حکم ہوگا اس طلاق کا حکم طلاق بائن کا ہے۔ تو جس شخص نے اپنی بیوی کو یہ کہا کہ تو مجھ پر حرام ہے، تو اس کی بیوی پر ایک طلاق بائن واقع ہو جائے گی، اور اس کا حکم یہ ہوگا کہ اس سے پہلے اگر کوئی طلاق نہیں دی، پہلی مرتبہ یہ طلاق ہے، تو یہ الفاظ کے ادا کرنے کے فوراً بعد عورت اپنی عدت شروع کر دے گی۔ اب اگر یہ دونوں صلح چاہتے ہیں تو پھر اس کا طریقہ یہ ہوگا، یا تو عدت کے دوران نکاح کر لیں عورت کی رضا مندی سے، یا عدت ختم ہونے کے بعد عورت کی رضا مندی سے نکاح کیا جا سکتا ہے۔ اور اگر یہ نکاح کر لیا دوران عدت یا عدت کے بعد، تو اب یہ دونوں میاں بیوی شمار ہوں گے۔ لیکن ایک بات پھر ذہن میں رہے کہ ان الفاظ کے بعد جب وہ نکاح کر لیا، دوبارہ ازدواجی زندگی شروع کر دی نکاح کے بعد، تو پھر اب شوہر کے پاس دو طلاقوں کا اختیار رہ جائے گا۔ اگر زندگی میں کبھی بھی اس نے دو طلاقیں دے دی، تو پھر ایک یہ اور دو اگلی مل کر تینوں طلاقیں ہو جائیں گی، اور یہ تین طلاقیں واقع ہو کر حرمت مغلظہ کے ساتھ عورت اس پر حرام ہو جائے گی۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کیجیے، اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن پر کلک کر دیجیے، تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز آپ کو نوٹیفیکیشن کے ذریعے بآسانی مل سکیں۔ اس کے علاوہ ہمارا فیس بک آفیشیل پیج ضرور لائک کیجیے۔ جزاک اللہ خیرا۔ محمد۔